إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله، وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وقالوا لا تنفروا في الحر، قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون، فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد ابھی میں نے سورۃ التوبہ کی دو آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. ان آیتوں میں عہد نبوت کے ایک عظیم واقعے کی طرف اشارہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ فرح المخلفون بمقعدہم خلاف رسول اللہ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جنگ پر نکل جانے کے بعد جو لوگ مدینے میں بیٹھے رہ گئے وہ اپنے بیٹھے رہنے پر بڑے خوش تھے، اور ایک دوسرے سے کہہ رہے تھے کہ لا تنفروا فی الحر، سخت گرمی کا موسم ہے، ایسی گرمی میں سفر نہ کرو، جہاد پہ نہ نکلو. قل نار جہنم اشد حرا، اے پیغمبر آپ ان سے فرما دیجئے کہ جہنم کی آگ اس سے زیادہ سخت ہے، اس سے زیادہ گرم ہے. لو کانوا یفقہون، کاش کہ لوگ اس حقیقت کو سمجھتے ہوتے جانتے ہوتے. فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا، انہوں نے ایسی روش اپنائی ہے جس روش کے سبب انہیں ہنسنے کا حق نہیں ہے، انہیں کم سے کم ہنسنا چاہیے اور زیادہ سے زیادہ رونا چاہیے. جزاء بما كانوا يكسبون، اور یہ ان کے اعمال اور ان کے کرتوتوں کا بدلہ ہے. حضرات، اللہ تبارک و تعالی نے اپنی حکمت تامہ اور مشیت کاملہ کے تحت سال کو چار موسموں میں بانٹا ہے. ایک ہے موسم بہار، ایک ہے موسم خزاں، اور ایک ہے موسم سرما، اور ایک ہے موسم گرما. یہ چار بنیادی موسم ہیں جن سے ہماری زندگی کا ہر سال گزرتا ہے. موسم بہار جب آتا ہے دنیا سنورتی ہے، درخت سنورتے ہیں، فصلیں لہلہا اٹھتی ہیں، ہر طرف ہریالی نظر آتی ہے، شادابی نظر آتی ہے، خوشنما منظر نظر آتے ہیں، درخت کے پتے بڑے حسین لگتے ہیں، دنیا بڑی سجی سجائی نظر آتی ہے جب موسم بہار آتا ہے. لیکن بہار کے بعد جب خزاں آتی ہے
تو دیکھتے ہی دیکھتے یہ ساری رونقیں جو کائنات کے درختوں اور فصلوں اور کھیتیوں میں ہوتی ہیں چھن جاتی ہیں، پتے جھڑنے لگتے ہیں، درخت سوکھنے لگتے ہیں، اور بہار میں جو رونق اور جو زینت ہم نے دیکھی تھی وہ ساری زینت ہماری آنکھوں کے سامنے ہی چھین لی جاتی ہے۔ موسم سرما آتا ہے، انسانوں کو ہر جگہ سردی محسوس ہونے لگتی ہے، ٹھنڈک انہیں پریشان کرنے لگتی ہے، اور وہ گرمی کے اسباب ڈھونڈنے لگتے ہیں، صبح و شام سیکنے لگتے ہیں۔ اور جب موسم گرما آتا ہے تو یہی انسان جو کل سردی سے پریشان تھے آج گرمی کے سبب پریشان رہتے ہیں اور سردی کے اسباب ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمتیں ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیتیں ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام ہے جس نظام کے تابع اس نے اس زمانے کو اور اس کائنات کو بنایا ہے۔ حضرات، موسموں کی یہ تبدیلی یہ پیغام دیتی ہے کہ دنیا میں تغیر، تبدیلی، انقلاب یہ اس کائنات کی اور اس دنیا کی ایک لازمی پہچان ہے۔ جیسے دنیا میں موسموں کو استقرار نہیں، ٹھہراؤ نہیں ہے، ویسے ہی لوگوں کی انفرادی زندگی ہو یا قوموں کی اجتماعی زندگی، انسانی زندگی میں بھی تغیر ہوتا رہتا ہے، تبدیلی ہوتی رہتی ہے، انقلابات آتے رہتے ہیں۔ قوموں کی حالت ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی، افراد کی حالت ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی۔ موسموں کی یہ تبدیلی اشارہ دیتی ہے کہ دنیا میں افراد کی زندگی اور اقوام کی زندگی بھی مختلف وجوہات کی بنا بدلتے رہتی۔ یہی وجہ ہے، دیکھیے مکی صورتوں میں، مکی زندگی میں جب مسلمان بڑی آزمائش کے دور سے گزر رہے تھے، مکے میں مسلمان ستائے جا رہے تھے، پریشان تھے، اس وقت جو آیتیں نازل ہوئیں، جو صورتیں نازل ہوئیں، ان صورتوں میں آپ دیکھیے اللہ نے کن چیزوں کی قسم کھائی ہے۔ مسلمان جب مکے کے آزمائشی دور سے گزر رہے تھے، آزمائشی حالات سے گزر رہے تھے، امتحانات سے گزر رہے تھے، اس وقت آسمان سے نازل ہونے والی صورتوں میں سورج کی قسم کھائی گئی، والشمس وضحاها، چاند کی قسم کھائی گئی، والقمر اذا تلاها، دن کی قسم کھائی گئی، والنہار اذا جلاها، رات کی قسم کھائی گئی، واللیل اذا یغشاها۔ مفسرین بتاتے ہیں کہ کیا حکمت ہے، کیا فلسفہ ہے کہ مکے کی ان مشکل حالات میں آسمان سے نازل ہونے والی وحی دن اور رات اور سورج اور چاند کی قسم کھا رہی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ پیغام دینا چاہا کہ جس طرح ہر شام کے بعد ایک نئی صبح تمہارے سامنے طلوع ہو رہی ہے، ہر شام کے بعد ایک نئی صبح تمہارے سامنے نمودار ہو رہی ہے، ویسے ہی اے مسلمانوں صبر کرو، یہ شام غم جو آج مکے میں تم پر مسلط ہے یہ شام زیادہ دیر رہنے والی نہیں، مدینے کی روشن صبح بھی طلوع ہونے والی ہے، خوشگوار ایام بھی آنے والے ہیں، شکست کے بعد فتح و نصرت اور کامیابی تمہارے قدم چومنے والی ہے۔ یہ پیغام دینے کے لیے اللہ رب العالمین نے مکی زندگی میں نازل ہونے والی وحی میں سورج، چاند اور دن اور رات کی قسم کھائی۔ حضرات، آج کے خطبے میں چونکہ ہم موسم گرما سے گزر رہے ہیں، مجھے اس حوالے سے آپ کے سامنے گفتگو کرنی ہے۔ ہم سب گرمی کے موسم سے گزر رہے ہیں اور گرمی بھی اکثر علاقوں میں بڑی شدت کی پڑ رہی ہے، اور آنے والے ایام میں اور زیادہ گرمی بڑھنے کے امکانات ہیں۔ دیکھیے موسم گرما اپنے اندر دونوں پہلو رکھتا ہے، ایک پہلو ہے وہ شکر گزاری کا پہلو بھی رکھتا ہے، اور دوسرا پہلو ہے وہ عبرت کا پہلو بھی رکھتا ہے۔ گرمی کے موسم میں شکر کے تقاضے کیا ہیں، شکر گزاری کا پہلو کیا ہے؟ موسم گرما جب آتا ہے اس میں شکر گزاری کا پہلو یہ ہے کہ یہ موسم جب آتا ہے، گرمی جب شدید ہوتی ہے، موسم گرما جب آمد ہوتی ہے، تبھی درختوں میں لگے ہوئے پھل پکتے ہیں۔ پھلوں کے پکنے کا یہ نظام اللہ نے قائم بنایا ہے کہ جب گرمی سخت سے سخت پڑتی ہے، عرب میں کھجور اسی گرمی میں پکتے ہیں، اور ہمارے جیسے بلاد عجم میں آم جیسے پھل بھی انہی دنوں میں جو ہے پکتے ہیں۔ پھلوں کے پکنے کا یہ نظام ہے، پھل جب پکتے ہیں تو گرمی سے یہ پھل پکتے ہیں، پھر فصلیں کٹتی ہیں، مارکیٹ میں چیزیں آتی ہیں، تجارت ہوتی ہے،
ہے، کاروبار ہوتا ہے، کسان کماتا ہے، تاجروں کو آمدنی ہوتی ہے۔ اس اعتبار سے اگر دیکھنا جائے موسم گرما اپنے اندر شکر گزاری کا سامان رکھتا ہے کہ موسم گرما تاجروں کے لیے، کسانوں کے لیے یہ بسا اوقات خوشی کا پیغام لے کے آتا ہے، خوشحالی کا پیغام لے کے آتا ہے، اور یہ چیز شکر کی متقاضی ہے۔ اللہ نے مشرکین مکہ کے سلسلے میں کہا لإلاف قریش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف۔ قریش مکہ کے دو تجارتی قافلے، ایک موسم سرما میں یمن جایا کرتا تھا، دوسرا قافلہ موسم گرما میں شام جایا کرتا تھا، اور یہ دونوں قافلے تجارت کے سلسلے میں بڑا بنیادی کردار ادا کرتے تھے۔ مکے کی معیشت کا انحصار ان دو تجارتی قافلوں پر بڑی حد تک تھا۔ اللہ نے کہا موسم سرما کا تمہارا یہ سفر جو یمن کی طرف ہوتا ہے، موسم گرما کا تمہارا یہ تجارتی سفر جو شام کی طرف ہوتا ہے، اے قریش مکہ تم سے شکر گزاری کا متقاضی ہے۔ اور شکر گزاری کیسے ہوتی ہے؟ شکر گزاری ہوتی ہے فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ۔ ان مشرکین مکہ کو چاہیے تو یہ چاہیے کہ وہ اس رب کی عبادت کریں جو اس گھر کا رب ہے، جس نے کہ انہیں بھوک میں کھلایا ہے، ہر طرح کے خوف میں انہیں امن عطا کیا ہے۔ تو پتہ چلا کہ موسم گرما اپنے اندر شکر گزاری کا پیغام بھی رکھتا ہے۔ وہیں حضرات موسم گرما ہمارے لیے اور آپ کے لیے بڑی عبرت کا پیغام بھی رکھتا ہے۔ عبرت کس معنی میں؟ یہ گرمی جو پڑتی ہے جس سے ہم سب بڑے پریشان رہتے ہیں، اتنے پریشان کہ آپ دیکھتے ہیں کہ جہاں گرمی کی شدت ہوتی ہے راہ چلتے مسافر آن کی آن میں جو وفات پا جاتے ہیں گرمی کی شدت سے۔ یہ گرمی کی شدت ہمیں نارے جہنم کی یاد دلاتی ہے۔ گرمی دنیا میں کیوں پڑتی ہے؟ سائنس اس سلسلے میں کیا کہتی ہے؟ ہمیں اس سے کچھ لینا دینا نہیں۔ شریعت نے کیا کہا؟ شریعت جو حادثات کائنات کی غیبی تفسیر کرتی ہے، شرعی نقطہ نظر کیا ہے گرمی کے سلسلے میں؟ دنیا میں گرمی کیوں پڑتی ہے؟ یہ شدت کیوں ہوتی ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ موسم گرما جب آتا ہے ہمیں اور آپ کو جہنم کی یاد دلانے کے لیے آتا ہے۔ وہ نار جہنم جو اللہ نے انسانوں کے لیے بنائی ہے، جنات کے لیے بنائی ہے، انسانوں اور جنات میں سے جو کافر ہیں، مشرک ہیں، آسی ہیں، خاطی ہیں، گنہگار ہیں، رب کے نافرمان ہیں، ان کے لیے جو اللہ نے جہنم بنائی ہے، انسان دنیا کی رونقوں کے پیچھے پڑ کر اس جہنم سے غافل نہ ہو جائے، اس جہنم کے عذاب سے غافل نہ ہو جائے۔ عذاب جہنم کی یاد دہانی اللہ اس موسم گرما کے ذریعے کراتا ہے۔ آپ نے فرمایا ان شدت الحر من فیع جہنم، اذا اشتد الحر فابردوا بالصلاة فان شدة الحر من فیح جہنم۔ جب گرمی سخت ہو جائے تو ظہر کی نماز ذرا دیر سے کر پڑھو، جب گرمی سخت ہو جائے ظہر کی نماز ذرا ٹھنڈے وقت میں پڑھو۔ فان شدة الحر من فیح جہنم، اس لیے کہ گرمی کی شدت یہ جہنم کے بھانپوں کی سبب ہے۔ پتہ چلا گرمی کا غیبی سبب کیا ہے، گرمی کی غیبی تفسیر کیا ہے، گرمی کی غیبی شرح کیا ہے؟ یہ جہنم کی بھانپ ہے یہ، جس کی وجہ سے کائنات میں گرمی ہوتی ہے۔ اور اسی کو پیارے نبی نے ایک دوسری حدیث میں یوں فرمایا اشتکت النار الى ربها، اشتكت النار الى ربها فقالت يا ربي اكل بعضي بعضا فاذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، فذلك اشد ما تجدون من الحر واشد ما تجدون من الزمهرير۔ آپ نے فرمایا جب اللہ نے جہنم بنائی، جب اللہ نے جہنم پیدا کی تو جہنم نے اللہ سے شکایت کی، کہا اے اللہ میری گرمی خود میرے لیے ناقابل برداشت ہو گئی ہے، میری حرارت خود میرے لیے ناقابل برداشت ہو گئی ہے، میری آگ خود میرے لیے ناقابل برداشت ہو گئی ہے۔ جہنم کی یہ شکایت سن کر اللہ رب العالمین نے جہنم کو سال میں ایک مرتبہ سانس چھوڑنے کی اجازت دی اور سال میں ایک مرتبہ سانس لینے کی اجازت دی۔ پیارے نبی فرماتے ہیں جہنم جب سانس چھوڑتی ہے
ہے دنیا میں گرمی ہوتی ہے، جہنم جب سانس لیتی ہے دنیا میں ٹھنڈک ہوتی ہے۔ جیسے ہم نے کہا گرمی کی ایک تفسیر سائنسدان کرتے ہیں، ان کی تفسیر ظاہری اسباب پہ مبنی ہوتی ہے، یہ شریعت کی تفسیر ہے جو اللہ نے اللہ کے رسول نے فرمائی ہے، جو سرا غیب پر مبنی ہے، جس غیب پر کہ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ گرمی اور سردی کے پیچھے جہنم کا سانس لینا اور جہنم کے سانس چھوڑنے کا نظام موجود ہے۔ حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ نار، دنیا کی یہ آگ، دنیا کی یہ آگ جو تم جلاتے ہو، جو تم روشن کرتے ہو، یہ نار جہنم کا 70واں حصہ ہے۔ یعنی اگر آگ کو، آگ کی شدت کو 70 حصوں میں بانٹا جائے تو دنیا کی جو آگ ہے یہ 70 میں سے ایک حصہ ہے۔ آپ نے فرمایا جہنم کی آگ تمہاری دنیا کی آگ سے 60 پر 9 درجے بڑھ کر ہے۔ یہ موسم گرما اسی جہنم کی یاد دلانے کے لیے آتا ہے۔ ذرا سوچ لو گنہگارو، خطاکارو، اگر یہ گوشت پوش کر جسم اس آگ میں ڈالا جائے جو دنیا کی آگ سے 60 پر 9 درجے بڑھ کر ہے، کیا گزرے گی اس جسم پر، کیا گزرے گی اس وجود پر؟ انسان کی نیند حرام ہو جائے گی۔ پیارے نبی نے فرمایا واللہ لو تعلمون ما اعلم، واللہ لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا۔ اللہ کی قسم جو باتیں میرے علم میں ہیں، پیارے نبی فرما رہے ہیں، اللہ کی قسم جو باتیں میں جانتا ہوں، اگر وہ باتیں تم جاننے لگو، اگر وہ باتیں تمہارے علم میں آنے لگے، زندگی میں ہنسنا بھول جاؤ گے، ہمیشہ روتے رہو گے۔ کیونکہ پیارے نبی کو اللہ رب العالمین غیب کے بعض مناظر دکھاتا تھا وحی کے ذریعے سے، غیب کے بعض مناظر کا مشاہدہ، جہنم کے عذابات کا مشاہدہ پیارے نبی کو خوابوں میں کرایا جاتا تھا۔ اسی لیے آپ نے فرمایا میں نے وہ منظر دیکھے ہیں کہ اگر تمہارے علم میں وہ چیزیں آ جائیں زندگی میں ہنسنا بھول جاؤ گے۔ پیارے نبی نے ایک مرتبہ جبریل امین سے پوچھا، پیارے نبی نے ایک مرتبہ جبریل امین سے پوچھا جبریل کیا بات ہے کہ میں نے میکائیل علیہ السلام کو کبھی ہنستے ہوئے نہیں دیکھا؟ کہا کہ کیا بات ہے میں نے میکائیل علیہ السلام کو کبھی ہنستے ہوئے نہیں دیکھا؟ جبریل امین نے کیا فرمایا جانتے ہیں؟ کہا کہ محمد جس دن اللہ نے جہنم بنائی اس دن سے میکائیل نے ہنسنا بند کر دیا۔ جس دن اللہ نے جہنم بنائی، جہنم کی ہولناکی اور شدت کو دیکھنے کے بعد اللہ کا یہ جلیل قدر فرشتہ، حالانکہ فرشتوں کے لیے جہنم نہیں بنائی گئی، لیکن جہنم کی ہولناکی اور شدت کو دیکھ کر اس دن کے بعد سے میکائیل علیہ السلام ہنسنا بھول گئے۔ افسوس ہے اس انسان پر جس کے لیے جہنم بنائی گئی، اس دنیا میں کیسی غفلت کی نیند سو رہا ہے، کیسی غفلت کی زندگی گزار رہا ہے، آنے والی اس جہنم سے کس قدر غافل ہے۔ حضرات موسم گرما ہمیں یاد دلاتا ہے، ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ دیکھو دنیا میں گرمی کا ایک ظاہری سبب کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ سورج خط استوا سے قریب آ جاتا ہے تو گرمی کی شدت ہو جاتی ہے۔ سورج خط استوا سے قریب آئے اور اتنی گرمی پڑے کہ 50 ڈگری اگر ہو باہر رکھنے کی ہمت نہیں ہوتی، 50 ڈگری کی حرارت میں کوئی باہر چلا جائے صحیح سالم لوٹے گا اس کی ضمانت نہیں ہوتی۔ شریعت کہتی ہے یاد کرو حشر کے اس دن کو جب یہ سورج تمہارے سروں پر ہوگا، جب یہ سورج 1 میل کی مسافت پر ہوگا، اس وقت کی گرمی کو کیسے برداشت کرو گے؟ جب حشر کے میدان میں پیارے نبی نے فرمایا سورج انسانوں کے سروں پر ہوگا اور سب پسینے میں اپنے اپنے گناہوں کے اعتبار سے ڈوبے ہوں گے، کسی کا پسینہ اس کے گھٹنوں تک، کسی کا پسینہ اس کی کمر تک، کسی کا پسینہ اس کے کندھے تک، کسی کا پسینہ اس کے کانوں تک، اور کوئی پوری طرح سے پسینے میں ڈوبا ہوا۔ آپ نے فرمایا کہ لوگ اپنے اپنے گناہوں اور معصیتوں کے اعتبار سے اسی قدر پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے۔ دنیا کی یہ گرمی اگر ہمیں اس قدر پریشان کر رہی ہے تو آنے والی اس آخرت کو بھولنا نہیں چاہیے، آنے والی حشر کے اس میدان کو بھولنا نہیں چاہیے جبکہ سورج ہمارے سروں پر ہوگا۔ حضرات موسم گرما جب آتا ہے تو موسم گرما منافقوں کے لیے ایک بہانہ بن جاتا ہے، ضعیف الایمان لوگوں کے لیے ایک بہانہ بن جاتا ہے، کمزور ایمان والوں کے لیے ایک بہانہ بن جاتا ہے۔
وہ موسم کی سختیوں کا حوالہ دے کر اپنے فرائض اور واجبات سے غفلت برتتے ہیں، موسم کی سختیوں کا حوالہ دے کر اپنے فرائض اور واجبات سے غفلت برتتے ہیں۔ گرمی کی وجہ سے ظہر میں حاضری ان کے لیے مشکل ہے، گرمی کی وجہ سے عصر کی حاضری ان کے لیے مشکل ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں غزوہ تبوک کا واقعہ پیش آیا، عین گرمی کا موسم، عین گرمی کا موسم۔ پیارے نبی کو خبریں مل رہی تھیں کہ شاہ روم ہرقل مدینے پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ پیارے نبی کی پالیسی یہ تھی، جب دشمن کے بارے میں معلوم ہوتا کہ وہ حملے کی تیاری میں ہے تو دشمن کو سنبھلنے کا موقع نہیں دیتے تھے، قبل اس کے کہ دشمن اپنی تیاری مکمل کر کے حملہ آور ہو، پیارے نبی آگے بڑھ کے حملہ کر دیتے تھے۔ آپ کو جب پتہ چلا کہ ہرقل مدینے پہ حملے کی تیاری کر رہا ہے، پیارے نبی نے صحابہ کو حکم دیا کہ سب جلدی جلدی تیاری کرو، اور حملہ کرنا ہے، آگے بڑھ کر تبوک جانا ہے۔ مدینے میں تیاری ہو رہی ہے، بڑا سخت گرمی کا موسم تھا، گرمی کی شدت تھی، مال کی قلت تھی، اسی لیے اس کا ایک دوسرا نام ہے جیش العسرا، اور بالکل فصل تیار کھڑی تھی، کھجور کی فصل تیار کھڑی تھی، سب کے دل اس فصل سے اٹکے ہوئے تھے۔ ایسے میں جہاد کے لیے نکلنا تھا، سفر جہاد پہ نکلنا تھا، پیارے نبی نے تیاری کی، صحابہ نے تیاری کی، پر جو منافقین تھے، منافقین موسم کو بہانہ بنا کر، موسم کو بہانہ بنا کر پیچھے رہ گئے، نہ تیاری کی، نہ عملی اقدام کیا، نہ شرکت کی۔ پیارے نبی صحابہ کے ساتھ گئے، اللہ نے ہرقل کے دل میں روب ڈال دیا، وہ بھاگ کھڑا ہوا، جنگ نہ ہوئی، اور فاتحانہ شان سے پیارے نبی لوٹ بھی گئے، اور لوٹ کر جب آپ مسجد نبوی میں پہنچے، آپ کی عادت تھی سفر سے لوٹتے تو سیدھے گھر نہیں جاتے، پہلے مسجد آتے تھے، مسجد میں آ کے دو رکعت نماز پڑھ کے آپ بیٹھے تھے، منافقین کی قطار آ گئی، لائن سے کھڑے ہوئے، سب عذر پیش کر رہے ہیں، جھوٹے بہانے پیش کر رہے ہیں، اے اللہ کے نبی میں اس لیے شریک نہیں ہو سکا، میں اس لیے شریک نہیں ہو سکا، میں اس لیے شریک نہیں ہو سکا۔ اللہ رب العالمین نے ان منافقین کے سلسلے میں یہ آیت نازل فرمائی، فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول اللہ وکرہوا ان یجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، کہ منافقین پیارے نبی کے جہاد پہ نکلنے کے بعد مدینے میں پیچھے بیٹھے رہ گئے، اور اپنے پیچھے بیٹھے رہنے پر انہیں خوشی ہو رہی ہے۔ وقالوا لا تنفروا في الحر، ایک تو خود پیچھے رہے، دوسروں کے حوصلے پست کر رہے ہیں، دوسروں سے کہہ رہے ہیں گرمی کا موسم ہے سفر پہ نہ نکلو، گرمی کا موسم ہے جہاد پہ نہ نکلو۔ قل نار جہنم اشد حرا، اے پیغمبر ان منافقین سے کہہ دو کہ جہنم کی گرمی اس سے زیادہ سخت ہے، لو کانوا یفقہون، کاش کہ یہ نادان سمجھتے ہوتے، فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا، انہوں نے ایسے ایسا جرم کیا ہے، انہیں اب زندگی میں روتے رہنا ہے، انہیں اب ہنسنے کا حق نہیں ہے۔ تین صادق الایمان مسلمان تھے، جو سچے مسلمان تھے، سچے صحابہ تھے، انہوں نے آ کے ان سے جو بھول ہوئی اس کا صاف صاف اقرار کر لیا، کوئی بہانہ نہیں پیش کیا، کہا اللہ کے نبی غلطی ہو گئی۔ کعب بن مالک، ہلال بن امیہ، ان کے ساتھی، تینوں نے آ کے اقرار کر لیا، کوئی سبب نہیں تھا، اللہ کے نبی غفلت ہو گئی، اللہ اکبر۔ اور یہ باقی سارے منافقین جھوٹے آزار اور موسم کا بہانہ کر کے پیچھے رہے، قیامت کی صبح تک کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان منافقین کی مذمت میں پڑھی جانے والی آیتیں نازل کر دی، اور ان تین صادق الایمان صحابہ کی سچائی کو مثال قرار دیتے ہوئے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین کی آیت نازل کر دی۔ موسم کی سختیاں منافقوں کے لیے بہانہ بن جاتی ہیں، فرائض میں غفلت کے لیے، واجبات میں غفلت کے لیے، اپنی ذمہ داریوں کی ادائیگی کی غفلت کے لیے، مگر مومن، مومن موسم چاہے جو بھی ہو، مومن کبھی موسم کی سختیوں کی وجہ سے فرائض میں غفلت نہیں کرتا، واجبات میں کوتاہی نہیں کرتا، اپنی ذمہ داری میں غفلت نہیں کرتا، نمازوں میں غفلت نہیں کرتا،
موسم چاہے سرد ہو موسم چاہے گرم ہو، مومن کی معمولات زندگی حسب معمول جاری رہتی ہیں، اس کی عبادتیں اور ریاضتیں جاری رہتی ہیں. یہ نغمہ فصل گلو لال کا نہیں پابند، اقبال نے کہا یہ نغمہ فصل گلو لال کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ. صحابہ کی زندگیاں دیکھو، اس ان کے دور میں آج سے زیادہ گرمی، عرب کی گرمی اللہ اکبر، وہ چلچلاتی دھوپ اور صحرا کی وہ گرم ریت، اور پھر یہ سردی کے سامان بھی نہ تھے ان کے پاس، آج کی طرح یہ فین نہ تھے، آج کی طرح یہ پنکھے نہ تھے، آج کی طرح اے سی کی یہ مشینیں نہ تھیں، لیکن اللہ اکبر کیسی ان کی سچی بندگی. انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی کے ساتھ مسجد نبوی میں ہم نماز پڑھتے تھے، مسجد نبوی میں قالینیں بچھینا تھیں، حسیریں بچھینا تھیں، مٹی تھی، مٹی پہ نماز ہوتی تھی، حالانکہ چھت موجود ہے، چھت کے رہتے ہوئے زمین اتنی گرم ہوتی. حضرت انس فرماتے ہیں، مسلم کی روایت ہے، زمین اتنی گرم رہتی کہ ہم سجدہ کرنے کے لیے پیشانی زمین پہ رکھ نہیں سکتے تھے. فرماتے ہیں انس بن مالک رضی اللہ عنہ، ہم کپڑا رکھ لیتے تھے سجدے کی جگہ، جب سجدہ کرنا ہوتا کپڑا رکھ لیتے، کپڑے پہ سجدہ کرتے. جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی کے زمانے میں مسجد نبوی میں ہم نماز پڑھتے تھے، گرمی کی شدت کا یہ عالم ہوتا تھا کہ زمین کی ریت گرم ہو چکی ہے، اتنی گرم ہو چکی ہے ہم پیشانی رکھ نہیں سکتے تھے. نماز میں جب کھڑے ہوتے تھے تو میں، حضرت جابر فرماتے ہیں کہ میں ریت کو اپنے ہاتھ میں اٹھا لیتا تھا، زمین کے کنکرات کو اپنے ہاتھ میں اٹھا لیتا تاکہ سجدے میں جانے تک وہ ٹھنڈے ہو جائیں، سجدے میں جانے تک وہ ٹھنڈے ہو جائیں. کنکر ہاتھ میں رہتے تھے اور جب سجدے میں جاتا تو پیشانی کی جگہ وہ کنکر رکھ کے اس پہ سجدہ کرتا تھا. یہ ہے سچی بندگی، یہ ہے اللہ کے سچے بندے. ہماری بندگی یا اللہ جھوٹی بندگی ہے، ہم اللہ کے جھوٹے بندے ہیں. اللہ اور اس کے دین کی خاطر اس طرح سی مشقت برداشت کرنا ہمیں نہیں آتا، یہ اللہ کے سچے بندے ہیں. موسموں کی سختیاں کبھی ان کی فرائض واجبات عبادتوں اور ریاضتوں میں رکاوٹ نہیں بنتی تھیں. حضرات، رمضان اگر گرما میں آ جائے، رمضان اگر گرما میں آ جائے بڑی آزمائش ہوتی ہے، بڑا امتحان ہوتا ہے. رمضان اگر سرما میں آ جائے، سردی کے موسم میں کوئی تکلیف نہیں ہوتی، اسی لیے حدیثوں میں کہا گیا اگر سرما کے موسم میں رمضان آ جائے تو الغنیمت الباردہ، جیسے کوئی مجاہد کوئی سپاہی بنا جنگ کیے بنا لڑے اسے مال غنیمت مل جائے، سردی کے موسم میں رمضان آئے تو اس کی مثال بھی ایسی ہی، کوئی مشقت نہیں، کوئی تھکان نہیں، اور کتنا اجر و ثواب انسان پا لیتا ہے، یہ الغنیمت الباردہ. لیکن اگر گرما میں رمضان آ جائے، اور اس بار کا رمضان موسم گرما ہی میں آ رہا ہے، دعا کیجیے اللہ ہم سب کو رمضان تک پہنچائے، اللہم آمین. موسم گرما میں اگر رمضان آ جائے بڑی مشقت ہوتی ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے، لیکن اللہ کے بندوں جیسے ہم نے کہا، اللہ کی عبادت کرتے ہوئے مشقتوں کو برداشت کرنے کی ایک لذت ہے، اللہ کی عبادت کرتے ہوئے تکلیفوں کو برداشت کرنے کا ایک عجب مزہ ہے، لذت بندگی کا عجیب احساس ہوتا ہے. اسی لیے ماہ رمضان گرچہ گرما میں آ رہا ہے، اگر دلوں میں حرارت ایمانی موجود ہو اور دلوں میں جذبہ عبادت اور شوق بندگی موجود ہو تو کوئی تکلیف ہماری یہ تکلیف نہ ہوگی. حضرت ابو الدرداء کا ایک جملہ ہے، صحابی رسول ابو الدرداء رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، سومو یومن سومو یومن شدید الحرارہ لحرال حر یوم النشور وصلوا رکعتین فی ظلمت اللیل لظلمت القبور. حضرت ابو الدرداء فرماتے تھے، اگر چاہتے ہو کہ حشر کی میدان کی گرمی سے تمہیں نجات ملے تو دنیا کی گرمی میں روزے رکھ لیا کرو، دنیا کی گرمی میں اگر روزے رکھو گے حشر کے میدان کی گرمی سے تمہیں نجات ملے گی، اور اگر چاہتے ہو کہ قبر کی ظلمتیں نور میں بدل جائیں، قبر کی تاریکیاں نور میں بدل جائیں تو دنیا کی تاریک راتوں میں اٹھ کر دو رکعت نماز پڑھ لیا کرو. کہا کہ جو سخت گرمی کے موسم میں روزے رکھے گا اس کے لیے حشر کے میدان کی گرمی آسان، جو رات کی تاریکیوں میں اٹھ کر نماز تہجد پڑھ لے گا اس کے لیے قبر کی ظلمتیں بے معنی ہو جاتی ہیں. حضرات، موسم گرما یہ خدمت خلق کا بھی بڑا موقع ہے،
موسم گرما ہم سب کو آپ سب کو خدمت خلق کا موقع دیتا ہے کہ یہاں مخلوق کی خدمت کے بہت مواقع ملتے ہیں. جب ہم دیکھتے ہیں راہ چلتے ہوئے مسافر پیاس سے پریشان رہتے ہیں, انہیں پانی کی طلب رہتی ہے, پانی کی تڑپ رہتی ہے, ایسے میں کیا ہی اچھا ہوگا کہ انسان راہ سے گزرتے ہوئے ان پیاسے مسافروں کے لیے پانی کا انتظام کر دے. محلوں موسم گرما جب آتا ہے تالاب سوکھ جاتے ہیں, نہریں سوکھ جاتی ہیں, بور سوکھ جاتے ہیں, ایسے میں کئی محلوں میں پانی کے مسائل پیدا ہوتے ہیں. اللہ نے جن کو پانی کی فراوانی عطا کی ہے ان کے سامنے خدمت خلق کا بہت بڑا موقع ہے. اور اللہ کے بندو, صرف انسانوں کا نہیں کائنات کی بے زبان مخلوقات کا بھی خیال رکھو. اس گرمی کے موسم میں کتنے پرندے ہیں پیاس سے تڑپ تڑپ کر مر جاتے ہیں. لہذا ایسے میں اپنے گھر کی چھتوں پر تھوڑا پانی رکھ دیا کرو, وہ کوئی چڑیا آئے پی لے, کوئی کوا آئے پی لے, کائنات کی بے زبان مخلوقات کا بھی لحاظ رکھو. یہ خدمت خلق کا بھی موسم ہے, یہ خدمت خلق کا بھی موقع ہے. حضرات نے کچھ باتیں تھیں جو میں نے موسم گرما کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھنی چاہیے آج کے خطبے میں. خطبے کے اختتام پر دو تین باتیں اور ہیں جنہیں بتا کر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جمعہ میں ایک چیز جو بار بار دیکھنے کو ملتی ہے, دیر سے آنا, گردنیں پھلان کر سامنے آ کے بیٹھنا, یہ قطعاً سنت کے خلاف ہے. سامنے بیٹھنے کا جو شوق ہے یہ اچھا شوق ہے, لیکن اس کے لیے جلدی آنا چاہیے. دیر سے آنا, گردنیں پھلان کر لوگوں کو دھکے دے کے سامنے آ کے بیٹھنا, یہ سب سے پہلے تو سنت رسول کی خلاف ورزی ہے, اور دوسرے خطیب کو بھی اس سے بڑا ڈسٹرب ہوتا ہے. ایسا ہرگز نہ کیجیے, ہرگز نہ کیجیے. دوسری بات حضرات, کہ خطبے کے یعنی ہر مہینہ ایک جمعہ آپ ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیتے ہیں. آج کے خطبے کا چندہ بھی جو ہے ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. 205 مریضوں کو ماہانہ چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت تعاون دیا جا رہا ہے, جس کی قیمت 2,05,000 ہے. آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ ڈائلسس کے ان مریضوں کا آج کے جمعہ میں زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. آخری بات, ہم سب جانتے ہیں اس وقت ہمارے ملک میں انتخابات کا موسم ہے, الیکشن کے ایام ہیں, اور ہر طرف ووٹ ڈالنے کی تیاری ہو رہی ہے, اور کل ووٹ ڈالے بھی جا چکے ہیں. مختلف مرحلوں میں پورے ملک میں ووٹنگ ہونے والی ہے. حضرات, میں اس موقع سے آپ سب کو اور جہاں جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے مسلمانوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ووٹ آپ کا حق ہے, اس حق کو ضائع نہ کرو. ووٹ دیکھیے, بعض حقوق ایسے ہیں شریعت کہتی ہے جو حقدار اپنے حق سے دستبردار ہو جائے وہ قابل تعریف ہوتا ہے, لیکن ملک ہندوستان کے موجودہ حالات میں ووٹ آپ کا ایک ایسا حق ہے, اس سے دستبردار ہونا آپ کی بہت بڑی بھول ہوگی, بہت بڑی غلطی ہوگی. ووٹ کی حیثیت اس ملک میں ایک ہتھیار کی ہے. ووٹ اس ملک میں آپ کی اور ہماری طاقت ہے, ایک ایسا ہتھیار ہے کہ جس کے ذریعے سے آپ اپنی جان کی حفاظت کر سکتے ہیں, آبرو کی حفاظت کر سکتے ہیں, مال کی حفاظت کر سکتے ہیں. اور سب سے بڑی بات جس کی وجہ سے ہم ووٹ ڈالنے کی تعلیم اور ترغیب دیتے ہیں کہ اس ملک میں اگر آپ اپنے دین, مذہب اور عقیدے کی حفاظت کرنا چاہتے ہو تو اس کا واحد راستہ ان جمہوری ممالک میں اپنے حق ووٹ کا استعمال ہے, اپنے حق ووٹ کا استعمال ہے. ووٹ ایک ایسا موقع ہے, ووٹنگ کا موقع. آپ کا دشمن بھی آپ سے آ کے بھیک مانگتا ہے, آپ کا مخالف بھی آ کے آپ سے بھیک مانگتا ہے ووٹ کی. لہذا ووٹ اس ملک میں ہتھیار ہے, اس کو ضائع نہ کرو. جو ووٹ نہیں ڈالتا ہے وہ اپنے ایک تیر کو بیکار کر رہا ہے, وہ اپنے ایک ہتھیار کو بیکار کر رہا ہے. سعودی عرب کے ایک عالم گزرے ہیں, مولانا عبد الرحمن بن ناصر السعدی, شیخ عثیمین کے استاد ہیں, شیخ بن باز کے استاد ہیں. انہوں نے سورہ ہود کی تفسیر میں بات لکھی ہے کہ ایسی جمہوریتیں جو مسلمانوں کو ان کی مذہبی آزادی دیتی ہیں, ایسی جمہوریتوں میں جینا اور یہاں اپنا رول ادا کرنا مسلمانوں کا حق ہے, اور مسلمانوں کو یہ کرنا چاہیے. ملک کے حالات کس رخ پہ جا رہے ہیں آپ سب جانتے ہیں. حضرات, پچھلے 5 سالوں میں ملک میں جو ہندو مسلم منافرت کا ماحول بنا, پچھلے 5 سالوں میں گاؤ کشی کے نام پہ جو انسانوں پہ ظلم و ستم ہوئے ہیں, یہ آپ سے مخفی نہیں ہے. یہ موقع ہے, یہ موقع ہے کہ اچھے لوگوں کو آپ پارلیمنٹ بھیجیے, اچھے لوگوں کو آپ پارلیمنٹ بھیجیے,
اگر دونوں برے ہیں جو کم برا ہے اسے بھیجئے. شریعت کا اصول ہے اہون البلیت ہیں اخف الضرر ہیں. ہمارے سامنے دو نقصان ہیں اور صورتحال ایسی ہے دونوں میں سے کسی ایک کو تو اپنانا ضروری ہے. ایسے میں کہا جاتا ہے جو چھوٹا نقصان ہے اسے اپنا لو. ایسے میں محترم بھائیوں یہ موقع ہے, یہ موقع ہے اچھے لوگوں کو ووٹ دو. جو لوگ خدمت کا جذبہ رکھتے ہیں انہیں ووٹ دو. ہندو مسلم منافرت کا ماحول پیدا کرنے والوں کو ووٹ نہ دو. ہندو مسلم کو لڑانے والوں کو ووٹ نہ دو. اس ملک کو مذہب کی بنیاد پر بانٹنے والوں کو ووٹ نہ دو. اس ملک کی عوام سے جھوٹے وعدے کرنے والوں کو ووٹ نہ دو. اس ملک کی عوام سے جھوٹے وعدے کر کے پورے ملک کی عوام کو بے وقوف بنانے والوں کو ووٹ نہ دو. ووٹ ان لوگوں کو دو جو کہتے ہیں تو کرتے ہیں, جو کہتے ہیں تو کرتے ہیں. اپنے ووٹ کا استعمال کر کے اپنے وجود کو منواؤ. اگر آج اپنے ووٹ کی اہمیت نہیں سمجھی, یاد رکھو آپ کا مستقبل اس ملک میں کیا ہے, آپ کا مستقبل اس ملک میں کیا ہے. اگر آپ نے اپنے ووٹ کی طاقت استعمال نہیں کی, آپ ہندوستان کے دوسرے درجے کے شہری بن کر رہ جائیں گے, ہندوستان کے دوسرے درجے کے شہری بن کر رہ جاؤ گے. اور آپ کے ساتھ بھی وہی ہوگا جو آج برما میں مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے اور جو آج آسام میں مسلمانوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے. لہذا دور اندیشی کا ثبوت دیں, بصیرت کا ثبوت دیں اور ووٹ کے دن آگے بڑھ کر اپنے حق کے ووٹ کا استعمال کریں. خواتین کو بھی لے جائیں, ان کا بھی جو ووٹ ہے وہ بھی جو ہے استعمال کریں, کسی ووٹ کو ضائع ہونے نہ دیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی امت مسلمہ کو ہمارے اس ملک میں بھی دنیا میں جہاں بھی مسلمان جیتے ہیں اللہ تعالی ہر قسم کے ظلم و ستم سے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.